بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. معزز صاحبان آپ سب کیسے ہو؟ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے آپ جہاں بھی رہو خوش رہو، اپنے فیملیوں کے ساتھ آباد رہو. حاضر سیل اینڈ بائی میں آپ سب دوستوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. آج ہم جس گاڑی کا ریویو کرنے والے ہیں ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی 2010 ماڈل ہے، جو بلیک کلر میں آپ لوگوں کو ملنے والی ہے. ویڈیو میں پوری ڈیٹیل ہم آپ کو بتائیں گے، تو پلیز ویڈیو آخر تک دیکھ لیجئے. اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. ایکس ایل آئی 2010 ماڈل ہے، ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل صاف ستھری خوبصورت ایکسٹیریئر ہے گاڑی کا. انٹیریئر بھی جو ہے وہ بھی صاف ستھری گاڑی ہے. اونر کے مطابق گاڑی میں کوئی میجر ایکسیڈنٹ موجود نہیں ہے. باقی گاڑی جو ہے بالکل فٹ کنڈیشن میں ہے، گاڑی میں کوئی ایشو موجود نہیں ہے. فیملی یوز کے لیے نے اونر رکھا تھا، ابھی جو ہے ارجنٹ سیل کرنا چاہتا ہے. اونر کا کانٹیکٹ نمبر بھی ہم مینشن کر دیں گے ڈسکرپشن میں، آپ اس سے بھی مزید ڈیٹیل لے سکتے ہیں. ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی 2010 ماڈل ہے، اندر سے باہر سے بالکل اپنی ہی حالت میں ہے. گاڑی میں کوئی شاور موجود نہیں ہے. اونر کے مطابق گاڑی کا جو ٹائر ہے تقریباً 90% نئے ہیں. نارمل ویل جو ہے اس میں لگے ہوئے ہیں. بیک کیمرہ، ساؤنڈ سسٹم، ڈی وی ڈی پلیئر جو ہے گاڑی میں انسٹال ہے. گاڑی کا جو انجن ہے بالکل پرفیکٹ کنڈیشن میں ہے، کوئی مکینیکل ایشو نہیں ہے. گاڑی کا جو سسپینشن ہے، گیئر ہے، اس میں بھی کوئی پرابلم نہیں ہے، 110% گارنٹی کے ساتھ ہے. فل جینون گاڑی ہے دوستو. گاڑی میں کوئی شاور نہیں ہوا. اونر کے مطابق جو ہے ایک انچ کا شاور نہیں ہے گاڑی میں، اندر سے باہر سے ٹوٹل اپنی ہی حالت میں ہے. فیملی یوز کار ہے دوستو. بائیو میٹرک اویلیبل ہے، اسمارٹ کارڈ بنا ہوا ہے. گاڑی کا جو ڈاکومنٹ ہے پورا موجود ہے، کوئی مسنگ فائل نہیں ہے، کوئی دو نمبر ہی نہیں ہے. گاڑی کا جو ڈاکومنٹ ہے، جو کاغذات ہے، پورا اویلیبل بائی ہینڈ ہے، اوریجنل 110% گارنٹی کے ساتھ ہے. باقی گاڑی کا جو ہے اے سی ہیٹر جو ہے ورکنگ کنڈیشن میں ہے، سسپینشن بھی اوکے ہے. باقی گاڑی آپ ویڈیو میں بھی دیکھ سکتے ہیں، بالکل صاف ستھری خوبصورت گاڑی ہے. یہ گاڑی جو ہے ارجنٹ فار سیل ہے. گاڑی کا جو موجودہ لوکیشن ہے وہ گجرات ہے دوستو. گجرات میں اس وقت جو ہے گاڑی آپ دیکھ سکتے ہیں. باقی گاڑی ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. اونر کے مطابق گاڑی کا جو رجسٹریشن ہے وہ بھی پنجاب کا ہے، اور گاڑی کا جو لوکیشن ہے وہ بھی پنجاب گجرات میں ہے دوستو. اونر کا کانٹیکٹ نمبر بھی ہم مینشن کر دیں گے ڈسکرپشن میں، آپ اس سے بھی مزید ڈیٹیل لے سکتے ہیں. اونر کا جو ڈیمانڈ ہے 15,10,000 اس کا ڈیمانڈ ہے. یہ فائنل پرائس نہیں ہے دوستو، اس میں کمی پیشی ہو جائے. ایکس ایل آئی 2010 ماڈل ہے، پرائس جو ہے فائنل نہیں ہے. اس میں تھوڑی پیار محبت ہو جائے گی، تو جس بھائی کو گاڑی پسند ہے، گاڑی خریدنا چاہتا ہے یا گاڑی کے بارے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتا ہے، ڈسکرپشن میں اونر کا کانٹیکٹ نمبر مینشن کیا ہوا ہے. آپ وہاں سے نمبر لے کے اس کو کال بھی کر سکتے ہیں، اور آپ اس کے ساتھ واٹس ایپ میں بھی رابطہ کر سکتے ہیں. باقی گاڑی بالکل فٹ ہے، گاڑی میں کوئی ایشو نہیں ہے. اونر کے مطابق 110% گاڑی اوکے ہے، جسٹ آپ کو خریدنی ہے اور ڈرائیو کرنی ہے. ویڈیو اگر پسند آئی دوستو تو اس کو لائک کر دیجئے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے. ہمیں بھی اپنے دعا میں ادھر کے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.